अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहला सिपारा अलिफ लाम मीम सूरह बकरा है और आयत नंबर है 35। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकुलना या आदम उस्कुन अंता व ज़ौजुकल जन्नता। अल्लाह ताला फरमाता है कि ए आदम अलैहिस्सलाम, आप और आपकी बीवी जन्नत में रहें। वकुला मिनहा रगदम हैसु शितुमा, और खाओ जन्नत में से जो तुम चाहते हो। वला तकरबा हाज़िही शजरता, और इस दरख्त के करीब मत जाना। फतकूना मिनल ज़ालिमीन, तो तुम जालिमों में से हो जाओगे। फ़अज़्ज़लहुमा शैतानु अन्हा फ़अख़रजहुमा मिम्मा काना फ़ीह, फिर शैतान ने उनको छू लिया और उसको निकाल लिया जन्नत में से। वकुलना इहबितू बाज़ुकुम लिबाज़िन अदुव्वुन, और फिर अल्लाह ने फरमाया कि सारे के सारे उतर जाओ नीचे, तुम में से बाज़ बाज़ के दुश्मन होंगे। वलकुम फिल अर्ज़ि मुस्तक़र्रुन व मताउन इला हीन, और तुम्हारे लिए ज़मीन में ठिकाना है और फ़ायदा है मुकर्रर वक्त तक। ये जो 2-3 आयतें हैं, इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने पैदा किया, आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत बीबी हवा को, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, खाओ पियो, जहां से तुम्हारा दिल चाहे वो खाओ पियो, जन्नत में रहो, जो चाहो वो करो, लेकिन इस दरख्त के करीब मत जाना। फतकूना मिनल ज़ालिमीन, तो तुम जालिमों से हो जाओगे। उलमा हजरात का दरख्त के बारे में बड़े इख्तिलाफात मौजूद है कि आया वो दरख्त किस चीज़ का था। तो बाज़ ने, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, बाज़ ने कहा कि ये दरख्त अंगूर का था, बाज़ ने कहा कि गंदम का था, बाज़ ने कहा था खजूर का था। बहरहाल जो भी था, इसमें ज़्यादा हमें कलाम नहीं करना, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया दरख्त था तो बस ठीक है, दरख्त था। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम लोगों ने इसमें से नहीं खाना, अगर तुमने इसमें से खाया तो तुम जालिम हो जाओगे। अब आदम अलैहिस्सलाम को और बीबी हवा को अल्लाह ताला ने जब मना किया कि नहीं खाओ इसमें से, तो फिर उन लोगों ने उसमें से क्यों खाया? इसका क्या सबब था कि उन दोनों ने अल्लाह ताला की नाफरमानी की? इसके बारे में भी डिटेल के साथ कई कौल मौजूद हैं। कुछ हजरात कहते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम ये बात भूल गए थे, उन्हें याद नहीं रही कि अल्लाह ताला ने मना किया, क्योंकि निस्यान अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ से हम यानी बनी आदम के पास पहुंच रही है। आज जितने भी आदम के औलाद हैं, निस्यान कहते हैं भूल को, भूल जाना। तो भूलना आदम अलैहिस्सलाम से आ रहा है, तो निस्यान हमको आदम अलैहिस्सलाम से मिली हुई है कि वो भूल गए थे कि अल्लाह ताला ने मना किया था कि इस दरख्त में से नहीं खाना है। दूसरा ये था कि शैतान को, क्योंकि अल्लाह ताला ने मरदूद कर दिया था, इब्लीस कर दिया था, वो मरदूद हो गया था, वो शैतान हो गया था, तो उसे गुस्सा था कि भाई मैं तो मरदूद हो गया और आदम अलैहिस्सलाम मकबूल हो गए, अब क्या करना चाहिए। अब इन्होंने क्या किया, शैतान ने क्या किया कि जन्नत में दाखिल होता था चोर दरवाजों से। फिर ये भी रिवायत आती है कि सांप की शक्ल में आता था, या फिर वो अपनी असली शक्ल में आता था। बहरहाल वो आया, हज़रत आदम बीवी हवा के पास आया, सबसे पहले वो बीवी हवा के पास आया, औरत के पास आया, क्योंकि औरत नाकिस अक्ल होती है, वो सोचती कम है, उसके पास सोच समझ कम होती है और जज्बात ज्यादा होता है, रिएक्शन ज्यादा होता है। तो सबसे ज्यादा जो है किसी को गुमराह करना या किसी को चुंगल में फंसा लेना, वो सबसे ज्यादा आसान होता है औरत के लिए। औरत को बहकाना सबसे ज्यादा आसान होता है। इसलिए हदीस मुबारक में आता है अन्निसाउ हबाइलुश शैतान, औरतें शैतान का जाल है। यानी शैतान किसी को गुमराह करना चाहता है तो औरत के जरिए से करता है। आप देखेंगे दुनिया में चलकर कि अक्सरियत जो मसले होते हैं वो औरतों की वजह से होते हैं। औरतें क्या होती है, घर में अगर सास बहू का झगड़ा हो रहा है, घर में जो फितना कोई फसाद हो रहा है, वो भी औरत का औरत के साथ इख्तिलाफ है। मर्द का इसमें कोई मसला नहीं होता, सास बहू नहीं बन रही है, उनकी नहीं बन रही तो सारा घर डिस्टर्ब है। यानी एक औरत दूसरी औरत के लिए भी मसले क्रिएट कर रही है तो मर्दों के लिए भी करे, क्योंकि औरत नाकिस अक्ल है, औरत में अक्ल कम होती है बनिस्बत मर्दों के, इसलिए वो मसाइल ज्यादा पैदा करती है। अब यहाँ पर भी हजरत बीबी हवा के पास शैतान आया और उसने कहा, उसको बहलाया, उसको फुसलाया कि आपको पता है कि अल्लाह ताला ने आपको क्यों मना किया है कि इस दरख्त में से ना खाओ। तो उन्होंने पूछा क्यों क्यों मना किया। अब उसने, शैतान ने अल्लाह की कसम उठाई कि मैं अल्लाह की कसम उठाकर बताता हूँ कि क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हवा जन्नत में पैदा हुए, उन्होंने कभी झूठ सुना नहीं, उन्हें पता नहीं था कि झूठ भी बोला जाता है, तो वो एकदम से बहकावे में आ गए। एक सीधे साधे से, एक बिल्कुल सीधा साधा बंदा हो जिसने कभी झूठ सुना ही ना हो, तो जाहिर है वो जो भी बात सुनेगा उस पर यकीन करेगा। तो ये लोग भी बिल्कुल सीधे साधे थे कि जन्नत में पैदा हुए थे, झूठ और फरेब का उन्होंने कभी देखा ना सुना। तो अब वो शैतान के बहकावे में आ गए, क्योंकि शैतान ने फिर अल्लाह की कसम खाई, अल्लाह की कसम खाकर कहा कि अल्लाह ताला ने तुम लोगों को मना इसलिए किया दरख्त से, क्योंकि अगर तुम लोगों ने इस दरख्त में से खा लिया ना तो तुम लोग हमेशा जन्नत में रहने लगोगे, और अल्लाह ताला तुम्हें हमेशा जन्नत में रखना नहीं चाहता।
جیسے میں کتنے وقت تک جنت میں رہا ہوں اور جنت کا سردار رہا ہوں، لیکن اللہ نے مجھے نکال دیا، تو اس طرح تم لوگوں کو بھی نکال دے گا، کیونکہ میں نے بھی اس درخت سے نہیں کھایا تو تم لوگوں نے بھی نہیں کھایا، نہیں کھاؤ گے تو تم بھی نہیں رہو گے، اس لیے اس درخت میں سے کھاؤ تاکہ اللہ تمہیں ہمیشہ جنت میں رکھے۔ مقصد شیطان کا یہ تھا کہ اللہ کی نافرمانی کریں، کیونکہ دشمن شیطان تو عدو مبین، کھلا کھلا دشمن ہے، تو وہ تو یہی چاہتا تھا کہ جس طرح میں مردود ہو گیا، میں غصے عتاب کا ٹھہرا، مجھ پر بھی اللہ کا غصہ تھا تو ان پر بھی ہونا چاہیے، اگر میں جنت میں نہیں رہا تو ان کو بھی نہیں رہنا چاہیے، اگر میں معزز نہیں رہا تو یہ بھی نہیں ہونے چاہیے، تو اسی حساب سے اس نے بہلایا اور پھسلایا۔ اب حضرت بی بی حوا کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی کہ ہم نے اس درخت میں سے کھانا ہے۔ عورت کے دماغ میں ایک بات بیٹھ جائے تو اس کو نکالنا ممکن نہیں ہے۔ اب ان کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی کہ ہم نے اس درخت میں سے ہر حال میں کھانا ہے۔ اب یہ شوہر کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ ہم کو اس درخت میں سے کھانا چاہیے، اگر ہم نے کھا لیا تو ہم ہمیشہ رہیں گے، اگر نہیں کھایا تو ان کو ایک غم سا لگ گیا، صدمہ لگ گیا کہ اگر ہم نے نہیں کھایا تو اللہ تو ہمیں نکال دے گا، جیسے شیطان کو نکال دیا ہم بھی نکالے جائیں گے، اس درخت میں سے تو ہمیں ضرور کھانا ہے۔ اب آدم علیہ السلام خدا کی بندی ان کو سمجھا رہے، خدا کی بندی، اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے کہ اس درخت میں سے نہیں کھانا، تو کیسے کھائیں گے؟ نہیں کھانا ہے۔ اچھا وہ محنت کرتی رہی بلا آخر آدم علیہ السلام بھی نسیان بتا رہی ہوں کہ وہ ان کو ایک بھول ہو گئی۔ اب انہوں نے ان کے کہنے میں آ کر، حضرت بی بی حوا کے کہنے میں آ کر اس درخت میں سے کھا لیا تو کیا ہوا؟ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ، ظالموں سے ہو گئے، کیونکہ اللہ نے منع کیا تھا، اللہ کی نافرمانی ہو گئی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ گندم کا وہ درخت تھا یا پودا تھا جس کے کھانے کی وجہ سے حاجت ہوتی ہے، جیسے کہ واش روم وغیرہ کی، جنت میں واش روم کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ اب کیا ہوا؟ اب ان لوگوں کو جب وہ ضرورت ہوئی تو پھر کیا ہوا کہ جنت کے کپڑے یعنی لباس ان کا اتر گیا۔ جب لباس اتر گیا تو وہ پتے اپنے اوپر رکھنے لگے کہ ہم برہنہ نہ ہو جائیں۔ پھر کیا ہوا؟ فَأَضَلَّهُمُ الشَّيْطَانُ، شیطان نے ان کو وسوسہ ڈالا اور پھر ان دونوں کو نکلوا دیا جنت میں سے۔ پھر اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، نیچے اتر جاؤ تم سارے کے سارے کون؟ حضرت آدم علیہ السلام، حضرت بی بی حوا اور شیطان، تینوں کے نیچے اترنے کا حکم تھا، نکل جاؤ یہاں سے، اتر جاؤ یہاں سے۔ پھر تم میں سے بعض کے دشمن ہوں گے، شیطان تو کھلا دشمن ہے، لیکن انسان بھی ایک دوسرے کا دشمن ہے، جیسے کہ سورہ ناس میں اللہ تعالیٰ فرمائے من الجنت والناس، اے اللہ جنات میں سے جو ہمارے دشمن ہیں ان کے وسوسوں سے بھی بچا، ان کے وہم سے بھی بچا، ان کے شر سے بھی بچا، اور جو جنات میں سے ہیں ان کے شر اور وہم سے بھی بچا۔ یعنی جنات بھی انسانوں کے دشمن ہیں، لیکن انسان بھی انسان کے دشمن ہے۔ کیسے دشمن ہے؟ ایسے دشمن ہے کہ کبھی یہ ہوتا ہے کہ حدیث مبارک میں آتا ہے کہ اچھے لوگوں کے ساتھ دوستی رکھو، اچھے لوگوں کے ساتھ رہو۔ اگر آپ سنگت اچھی نہیں ہوگی تو کیا ہوگا؟ اثر برا ہوگا، کیونکہ جو مجلس ہوتی ہے اس کا اثر ہوتا ہے۔ اپنے اردو میں کہا جاتا ہے خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، یعنی مجلس میں بیٹھنے والوں کے ساتھ آپ پر اثر پڑے گا، اس لیے دوستی اچھی رکھو، اچھی دوستی بہتر ہے۔ خاموش رہنے کے ساتھ اکیلے رہنے کے سے اچھی دوستی بہتر ہے، اور بری دوستی سے اکیلا رہنا بہتر ہے، یہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس حساب سے انسان جو ہے ایک دوسرے کے اثرات کو پکڑتا ہے، تو اگر برا دوست ہے، اگر گناہ گار ہے، اگر غلط کام کرتا ہے تو اس کی صحبت میں رہ کر کیا ہوگا؟ وہ اسی کا رنگ اختیار کرے گا، یہ بھی ایک دشمنی ہے۔ برائی کی طرف بلانے والی ہر چیز دشمنی کے زمرے میں آتی ہے، پھر وہ شیطان ہو، وہ انسان ہو، کوئی دوسرا عوامل ہو، وہ ساری چیزیں کیا ہے؟ دشمنی میں آتی ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ، تمہارے لیے زمین میں ایک مقرر ٹھکانہ ہے اور ایک مخصوص قسم کا آپ لوگوں کے لیے سامان ہے۔ زمین میں مخصوص ٹھکانہ کا مقصد کیا ہے؟ ایک تو مقصد یہ ہے کہ زمین کی ایک مخصوص عمر اللہ تعالیٰ نے مقرر کی ہے، زمین ختم ہو جائے گی، قیامت آئے گی، زمین میں ٹوٹ پھوٹ ہو جائے گی، اور ایک دنیا کو اللہ رب العزت تباہ برباد کریں گے۔ تفصیل کے ساتھ قیامت کی منظر کشی آ رہی ہے انشاءاللہ، وہ میں آپ کو بتاؤں گی جہاں پر بھی آیا۔ فی الحال اتنا سن لیں کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا تباہ کرنے کے لیے بنائی ہے، تو یہ بھی ایک مخصوص اس کا ٹائم پیریڈ ہے، ہمیں نہیں معلوم کب ہوگا، لیکن یہ اللہ کے علم میں ہے، تو ٹائم پیریڈ ہے اس کا زمین کا۔ دوسرا مقصد یہ کہ ایک انسان کا ٹائم پیریڈ ہے، ہر انسان کا۔ حقیقت ہے کہ قیامت آنے سے پہلے ہی بندہ مر جاتا ہے، اعمال تو آخرت کا سفر تو تبھی شروع ہو جاتا ہے۔ آخرت یعنی قیامت تک پہنچنے کے لیے ہمیں قیامت کا انتظار نہیں کرنا پڑ رہا ہے، یا ہمیں جنت یا دوزخ میں جانے کے لیے
قیامت کا انتظار نہیں کرنا پڑا. جیسے ہی بندہ مرا تو اعمال نامہ اس کا سب کچھ اس کے سامنے، جنت بھی اس کے سامنے، دوزخ بھی اس کے سامنے. تو مرنے کے ساتھ ہی قیامت تو قائم ہو گئی. تو ہر بندے کا ایک مخصوص ٹائم پیریڈ ہے. وہ ٹائم پیریڈ بھی کسی انسان کو نہیں پتا کہ کب مرے گا. جیسے سورہ لقمان میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کسی نفس کو نہیں پتا کہ وہ کب مرے گا، کہاں مرے گا، کیسے مرے گا، یہ تو نہیں پتا کسی انسان کو. تو مستقروں کا مطلب یہ کہ ٹائم پیریڈ وہ مخصوص ہے. اور سامان ہے، دنیا کا سامان ہے، زندہ رہنے کا سامان ہے. پھر اس سے مراد سورج، چاند، تارے، پانی، کھانا پینا، گھر، لباس، علم، روزگار، جاب، پیسے، ساری چیزیں اس میں متاع میں آ جاتی ہیں. پھر اولاد ہے، پھر گھر والے ہیں، پھر بیوی ہیں، پھر بچے ہیں، پھر ماں باپ ہیں، پھر خاندان ہیں. یہ ساری چیزیں متاع میں آتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مخصوص قسم کا ٹائم بھی مقرر کر دیا ہے اور سامان زندگی بھی مقرر کر دیا ہے، لیکن الہین ایک مخصوص ٹائم تک، اس کے بعد کا نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سوچ سمجھ عطا فرمائے اور اپنی نافرمانی سے بچائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.